जी नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। 4 मौज़ूआत पर आज इस वीलॉग में बात करेंगे। चारों अहम मौज़ूआत हैं। एक बड़ी हैरानकुन स्टेटमेंट आई है, बहुत ही हैरानकुन स्टेटमेंट आई है फ़ारूक सत्तार की जानिब से। उन्होंने कहा 18वीं तरमीम को कलअदम करार दे दें, इसलिए कि पीपल्स पार्टी ने जो कुछ कराची से किया है उसका हिसाब होना चाहिए। ये MQM के दूसरे रहनुमा हैं जिसने ये बात की है। इससे पहले मुस्तफ़ा कमाल ने भी ये बात की थी। ये बात 18वीं तरमीम के हवाले से संजीदा होती जा रही है। एक ज़माने में हम 18वीं तरमीम को आइन का ताज कहा करते थे। पीपल्स पार्टी इसके ऊपर सबसे ज़्यादा क्रेडिट लेती थी, लेकिन अब सूरत हाल क्या होने जा रही है इस पर बात करेंगे। ये बात संजीदा है, इसको गौर से सुनिएगा, कुछ लोगों के तअस्सुरात भी आपको बताएंगे। दूसरी बात यह है कि लाहौर में बसंत हो रही है। मरीम नवाज़ की बड़ी ख्वाहिश है कि 500 साल पुराना त्यौहार है, इसको दोबारा स्टार्ट किया जाए, लेकिन बसंत के अपने ख़तरात हैं और उसमें देखिए वो कैसे मुकाबला करते हैं। लेकिन जो है एक खुशखबरी लाहौर वालों के लिए ये है, 7, 8, 9 को बसंत मनाई जा रही है फरवरी की, और इन दिनों मेट्रो फ्री है। इधर जाएं उधर जाएं, इधर जाएं उधर जाएं, सारा दिन घूमें फिरें, गुड्डियाँ लूटें गुड्डियाँ उड़ाएं, मेट्रो फ्री है। मेले का समा होने जा रहा है। लेट्स सी के कैसे ये बसंत मनाई जाती है। फिर उसके बाद एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट बात है, इख्तियार वली वज़ीर आज़म के तर्जुमान हैं और उन्होंने एक बात की है। उन्होंने कहा है कि हम KPK की हुकूमत को 8 फरवरी के लिए सरकारी वसाइल इस्तेमाल नहीं करने देंगे। ये जो सरकारी वसाइल इस्तेमाल करके सड़कें बंद कर देते हैं, एहतजाज करते हैं, विफाक के ऊपर हमला कर देते हैं, इसकी हम इजाज़त नहीं देंगे। तो फिर क्या होगा? गवर्नर राज लग जाएगा, एमरजेंसी लग जाएगी। क्या कहना चाह रहे हैं इख्तियार वली साहब, इस पे बात करेंगे। आखिर में हम बात करेंगे ईमान हाजिर मज़ारी की गिरफ़्तारी के हवाले से। बिलाखिर 3 दिन की मेहनत शाक़ा के बाद गिरफ़्तार कर लिया गया। वो अदालत में छुपी रही, अब जब वो बाहर आई हैं तो गिरफ़्तार हो गई हैं। ये चक्कर क्या है, इस पर हम बात करेंगे। आपसे दरख्वास्त है इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि हर वीडियो बर वक्त आपको मिलती रहे। तो जनाब सबसे पहले बात करते हैं 18वीं आइनी तरमीम की। 18वीं आइनी तरमीम जब आई तो पीपल्स पार्टी ने हमेशा इसका क्रेडिट लिया कि ये आइन का ताज है, और पीपल्स पार्टी ने सूबों को उसके हकूक़ दिलवा दिए। NFC के तहत अवार्ड करवा दिए पैसे, उसके फ़ायदे भी हुए, नुकसानात भी हुए। सूबों की खुद मुख्तारी हासिल हो गई, बहुत अच्छी बात है। सूबों को माशी खुद मुख्तारी हासिल होनी चाहिए, लेकिन इसके अंदर बहुत से मुज़मरात भी हैं, बहुत ज़्यादा नुकसानात भी हैं कि सूबों से कोई पूछ नहीं पा रहा। पैसे तो आप उन्हें पूरे दे रहे हैं, और विफाक 25 किलोमीटर तक महदूद हो गया है। तो विफाक की तो हैसियत कोई भी नहीं रही, ताकतवर तो सूबे हो गए। अब ये इम्पॉर्टेंट मौजू हो गया हुआ है, इस पर बात करना बहुत ज़रूरी है। कराची की सिचुएशन देखिए, कराची से ज़्यादा अबतर सिचुएशन किसी की नहीं है। 17 साल से मुसलसल हुकूमत है पीपल्स पार्टी की कराची के शहरियों को, और हर साल आप देखते हैं कि पता नहीं 200 अरब रुपया सिंध का बजट है, सिंध को दिया जा रहा है क्योंकि NFC अवार्ड है ना, तो वो उसके तहत दिया जा रहा है। उसके तहत जब अवार्ड मिल रहा है, चीज़ें मिल रही हैं, तो फिर उसके बाद चीज़ें क्यों नहीं बेहतर हो रही? कराची तो लगता है 1 रुपया उस पर नहीं लग रहा। गुल प्लाजा जो सिर्फ अभी एक मसला इकट्ठा हुआ है, एक मसला लोगों को नज़र आया, कराची सारा ही गुल प्लाजा है। हर जगह तबाही मची हुई है और बहुत बुरा हाल है। सीवरेज का निज़ाम नहीं है, पानी का निज़ाम नहीं है, इलेक्ट्रिसिटी का कोई निज़ाम नहीं है, सड़कें तबाह हैं। जो सड़क तामीर के लिए 5 साल पहले जिसकी खुदाई हुई वो वहीं पे खड़ी है, वो खड्डे वहीं पे हैं, उसके इर्द गिर्द लोगों ने रास्ते बना लिए, वो सड़क नहीं बनी। और कराची की मुर्तज़ा वहाब को क्या लगे कि वो तो कहते हैं ये MQM का शहर है। तो MQM इस मामले में बड़ी सरगर्म है कि ये जो फंड्स जा रहे हैं ये कहाँ जा रहे हैं, इसका कोई हिसाब होना चाहिए। अच्छा, अब 18वीं तरमीम में देखिए होगा, मुझे यूँ लगता है कि 18वीं तरमीम पूरी की पूरी तब्दील नहीं हो सकती, वो नहीं करनी चाहिए, लेकिन उसके अंदर कुछ शिक्कों में अगर एतराज़ है तो उन शिक्कों पर बात होनी चाहिए। तो मेरे ख़्याल में अब ये सिचुएशन तब्दील होने की ज़रूरत है। सूबों को जब पैसे दिए जाते हैं तो कोई मैकेनिज़्म ऐसा होना चाहिए कि सूबों से जवाब भी तलब किया जा सकते ना, कितने गए वो पैसे, कहाँ गए हैं वो पैसे।
کیا لوٹ کا مال تھا؟ آپ کو پوچھ ہی نہیں سکتا، آپ کی جیب میں پیسے ڈال دیں، آپ جتنا مرضی خرچ کریں، ایسا تو نہیں ہوتا نا۔ ڈیموکریسی چیک اینڈ بیلنس کا کام ہے، نام ہے۔ آپ کہاں کوئی چیزیں کر رہے ہیں؟ کون سے پروجیکٹ سندھ میں کر دیے ہیں؟ چند ہاسپٹل بنے ہیں، دیٹس اباؤٹ اٹ۔ گول پلازا پر بلاول بھٹو کی ایک سٹیٹمنٹ نہیں آئی ہے۔ اور یہ ابھی کراچی کے چہرے پر جو مصنوعی پردہ ڈالا ہوا تھا، اس سے وہ پردہ ہٹ گیا ہے۔ تو بہت زیادہ صورتحال تکلیف دہ ہے کراچی کی، اس کے اوپر سنجیدہ ڈیبیٹ ہونی چاہیے۔ حل میں آپ کو بتاؤں اس کا کیا ہے۔ حل اس کا یہ ہے بنیادی حکومتیں، بلدیاتی نظام۔ اگر بلدیاتی نظام آ جائے اور پاورفل طریقے سے آئے تو پھر چیزیں بہتر ہو سکتی ہیں۔ اگر اس کے اندر چیزیں بہتر ہو جاتی ہیں تو پھر لوگ اپنے نمائندوں کو پوچھ سکتے ہیں۔ آپ اپنے کونسلر سے، ناظم سے بات کر سکتے ہیں کہ آپ نے ہمارے لیے کیا بہتر کیا ہے۔ سڑک کے پیسے آپ کے پاس آئے تھے، اسکول کے پیسے آئے تھے، کیا ہوا اس کے؟ تو وہ نظام زیادہ درست ہے اور اس کو تھرڈ ایئر آف ڈیموکریسی کہتے ہیں، اس کو لانا پڑے گا۔ بسنت کی بات کر لیتے ہیں۔ مریم نواز لاہور کو ایک نیا شہر بنا رہی ہیں، بہت اچھا کام کر رہی ہیں۔ لاہور بہت خوبصورت ہو گیا ہے ہر لحاظ سے۔ پھر جب وہ سختی کرتی ہیں، مثلا انہوں نے ہیلمٹ کی سختی کی، آپ لاہور چلے جائیں سوال ہی نہیں پیدا ہوتا کوئی شخص ہیلمٹ کے بغیر نظر آ جائے۔ پولیس بہت اچھی ہو گئی ہے، جو بچیوں کے ساتھ بدتمیزی کرتے تھے، چھو لیتے تھے، چھیڑتے تھے، اس کا بھی انہوں نے ایسا حل نکالا کہ نیفے میں پستولیں چلنا شروع ہوئی ہیں اور اس طرح کے واقعات بند ہو گئے۔ پولیس رول آف لا آیا ہے نا یہاں پہ، تو چیزیں ٹھیک ہونا شروع ہو گئی ہیں۔ اب جو صورتحال بن رہی ہے وہ بسنت کی ہے۔ میں ذاتی طور پر مریم نواز کا بہت معترف ہونے کے باوجود بسنت منانے کے بہت خلاف ہوں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ بسنت تمیز سے نہیں مناتے ہیں۔ ایک میلہ ہے، میلے کی طرح انجوائے کریں، لیکن وہاں پر اگر آپ یہ کریں گے کہ ایسی ڈوریں استعمال کریں گے جس سے بچوں کے گلے کٹ جائیں گے، چھتوں سے بچے گر کر ہلاک ہوں گے، تو پھر ایسا کھیل نہیں کھیلنا چاہیے۔ میلہ ضرور منانا چاہیے، اپنی تہذیب ثقافت کو اجاگر ضرور کرنا چاہیے، لیکن بچوں کی زندگی پر سمجھوتا نہیں کرنا چاہیے۔ میں مریم نواز جس خیال سے پسند کرنا چاہ رہی ہیں وہ مجھے عزیز ہے، لیکن جو خدشات ہیں وہ اپنی جگہ ہیں۔ ایک بچے کی بھی اگر موت ہو جاتی ہے، ایک بچی کی بھی اگر گردن کٹ جاتی ہے، تو پھر کس نام کا یہ میلہ ہے؟ تو اس سے اجتناب کرنا چاہیے۔ اچھا، تھوڑا سا بات کر لیتے ہیں اختیار ولی کے حوالے سے۔ ترجمان ہیں اور انہوں نے کہا ہے جی کہ بھائی یہ تو صورتحال 8 فروری کے حوالے سے ہم سرکاری وسائل نہیں استعمال کرنے دیں گے، ہم تو شور مچائیں گے اگر سرکاری وسائل استعمال کیے گئے سڑکیں بند کرنے کے لیے، سرکاری وسائل استعمال کیے گئے احتجاج کرنے کے لیے، سرکاری وسائل استعمال کیے گئے لوگوں کی زندگی عذاب کرنے کے لیے، تو پھر تو معاملہ بہت زیادہ خراب ہو جائے گا۔ یہ ہم نہیں کرنے دیں گے۔ اب جو کے پی کے حکومت ہے اس کے پاس تو ہمیشہ سے یہ انہوں نے جو عوام کی سہولت کے لیے، فلاح کے لیے جو وسائل ملے، وہ جو ہے میرے خیال میں اب اس کے حوالے سے بات ہونی چاہیے کہ وہ عوام کے مخالف چیزوں میں نہیں استعمال ہونی چاہیے۔ عوام کو گرفتار کروانے کے لیے، ان کو ڈنڈے پڑوانے کے لیے تو نہیں استعمال ہونے چاہیے نا، وہ بیسکلی اس لیے استعمال ہونے چاہیے کہ اس سے عوام کی بہتری ہو۔ تو اختیار ولی بالکل درست کہہ رہے ہیں کہ اگر کے پی کے حکومت یہ سب کچھ کر رہی ہے تو پھر وہ سرکاری وسائل نہ استعمال کریں۔ آپ ایک پارٹی کے ترجمان ہیں، آپ پارٹی کے وزیر اعلیٰ ہیں، تو پارٹی کے فنڈ استعمال کریں، اس سے کریں احتجاج، اس سے لڑیں لڑائیاں، اس سے پھٹوائیں نوجوانوں کے سر۔ لیکن آپ وسائل بھی سرکار کے اور سرکار کے بھی حکومت پاکستان کے استعمال کر رہے ہیں اور پھر اس سے نقصان بھی اپنے لوگوں کا کر رہے ہیں، تو یہ تو کوئی منطق نہیں نا، کوئی صحیح بات نہیں ہے۔ تو اس سے اجتناب کرنا چاہیے، اور اس سے جتنا اجتناب کریں گے کے پی کے عوام کے لیے اتنا ہی بہتر ہے۔ اپنے پیسے سے اپنے سر پھٹوانے کوئی اچھی بات نہیں ہے۔ آخری موضوع ہے ایمان حاضر مزاری، اور ان کی گرفتاری ہو گئی، 3 دن وہ عدالت میں رہیں۔ کچھ لوگ کہہ رہے ہیں انہیں بڑی بدتمیزی کے ساتھ گرفتار کیا گیا، غلط طریقے سے ہینڈل کیا گیا۔ ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا، کسی بھی خاتون کو غلط طریقے سے ہینڈل نہیں کرنا چاہیے، لیکن ساتھ ساتھ یاد رکھنا چاہیے کہ جس طرح کے یہ لوگ نعرے لگا رہے ہیں، جس طرح کا نیریٹو بنانے کی کوشش کر رہے ہیں، جس طرح کا آسمہ جہانگیر یہ نہیں ہے، آسمہ جہانگیر بننے کی کوشش نہ کریں، وہ بہت بڑی خاتون تھی۔
تو یہ اگر اس طرح کی چیزیں کرنے کی کوشش کریں گی تو پھر ریاست بھی حرکت میں آئے گی۔ تو بیلنس رکھ کے چلیں، آپ نے احتجاج کرنا ہے آپ احتجاج کریں، آپ نے اختلاف کرنا ہے اختلاف کریں، تنقید کرنی ہے تنقید کریں، لیکن یہ جو وردی والے نعرے آپ لگانے کی کوشش کر رہی ہیں نا، تو وہی وردی پاکستان کے لوگوں کا تحفظ بھی کرتی ہے، اس کو غلط الزام نہ دیں۔ فی الوقت اتنا ہی، پھر ملاقات ہوگی، اللہ حافظ۔